ताबूत सकीना एक ऐसा संदूक जो आले बनी इसराइल के लिए कामयाबी और कामरानी की अलामत माना जाता था। ये संदूक किसने बनाया था, कहां से आया था और आज कहां मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं कैसर खान और आपको सियासी रंग में एक बार फिर खुशामदीद। नाजरीन कराम, हालिया दिनों में इसराइल के अंदर सुर्ख गाय की कुर्बानी का जिक्र बहुत ज्यादा आम हो चुका है। सोशल मीडिया पर इसका बहुत ज्यादा चर्चा किया जा रहा है और इसके साथ साथ दो और चीजों का जिक्र आम है, जिसमें से एक ताबूत सकीना और दूसरा तख्त दाऊद। क्योंकि कहा यह जा रहा है कि सुर्ख गाय की कुर्बानी करके इसराइल के अंदर तीसरा हैकल सुलेमानी तामीर किया जाएगा, तो उसके अंदर आखिर रखा क्या जाएगा, क्या उनकी ऐसी मजहबी अलामात हैं जिनको वो रख के सामने इबादत करेंगे। तो वो यही ताबूत सकीना है जिसको वो सामने रखेंगे, जो उनका माबद होगा और उसके सामने जो है तो वो अपनी इबादत करेंगे। क्योंकि यहूदियों का ये मानना है कि उनके लिए ये संदूक जो था वो बहुत बाबरकत था और जब तक वो संदूक उनके पास था तो उनको दुनिया की कामयाबी और कामरानी हासिल थी, तो इसलिए उसको वो दोबारा रखना चाहते हैं। इसके साथ दूसरी चीज वो तख्त दाऊद रखना चाहते हैं, लेकिन हम तख्त दाऊद की बात अपनी आइंदा आने वाली वीडियो में करेंगे। आज हम इस वीडियो के अंदर बात करने जा रहे हैं ताबूत सकीना की, कि आखिर वो किसने बनाया था, कहां से आया था और अभी वो कहां पे मौजूद है। ये शमशाद की लकड़ी का एक संदूक था जो हजरत आदम अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुआ था। ये आपकी आखिरी जिंदगी तक आपके पास ही रहा, फिर बतौर मीरास यके बाद दीगरे आपकी औलाद को मिलता रहा और यहां तक कि हजरत याकूब अलैहिस्सलाम को मिला और आपके बाद आपकी औलाद बनी इसराइल के कब्जे में रहा। और जब यह संदूक हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को मिला तो आप इसमें तौरात शरीफ और अपना खास खास सामान रखने लगे। यह बड़ा ही मुकद्दस और बाबरकत संदूक था। बनी इसराइल जब कुफार से जंग करते थे और कुफार के लश्करों की कसरत और इनकी शौकत देखकर सहम जाते थे तो इनके सीनों में दिल धड़कने लगते थे, तो वो इस संदूक को अपने आगे रख लेते थे और इस संदूक से ऐसी रहमतों और बरकतों का ज़हूर होता था कि मुजाहिदीन के दिलों में सुकून और इत्मीनान पैदा होता था और मुजाहिदीन के सीनों में लरसते हुए दिल पत्थर की चट्टानों से ज्यादा मजबूत हो जाते थे। और जिस कदर ये संदूक आगे बढ़ता था तो आसमान से नस्र मिनल्लाह व फतहुन करीब की बिशारत उज़्मा नाजिल हुआ करती थी और फतह मुबीन हासिल हो जाया करती थी। बनी इसराइल में जब कोई इख्तिलाफ पैदा होता तो लोग इसी संदूक से फैसला कराते थे। संदूक से फैसले की आवाज और फतेह की बिशारत सुनी जाती थी। बनी इसराइल इस संदूक को अपने आगे रखकर इसको वसीला बनाकर दुआएं मांगते थे तो इनकी दुआएं कबूल होती थीं और बलाओं की मुसीबतें और वबाओं की आफतें टल जाया करती थीं। अलगर्ज कि ये संदूक बनी इसराइल के लिए ताबूत सकीना, बरकत और रहमत का खजीना और नसरत खुदाबंदी के नजूल का निहायत मुकद्दस और बेहतरीन जरिया था। मगर जब बनी इसराइल तरह तरह के गुनाहों में मुलव्वस हो गए और इन लोगों में फहाशी और तुग़यानी और सरकशी और सियान का दौर दौरा हो गया तो इनकी बदआमालियों की नहुसत से इन पर खुदा का अजाब नाजिल हो गया। कौम अमालका के बादशाह जालूत, जो कि एक कुफार कौम थी, ने इन पर लश्कर जर्रार के साथ हमला कर दिया। इन काफरों ने बनी इसराइल का कत्ले आम करके इनकी बस्तियों को ताख्तो ताराज कर डाला, इमारतों को तोड़ फोड़ कर सारे शहर को तहस नहस कर दिया और इस मुतबर्रक संदूक को भी उठा कर ले गए और इस संदूक मुतबर्रक को नजास्तों के कूड़े खाने में फेंक दिया गया। लेकिन इस बेअदबी का कौम अमालका पर बहुत बड़ा वबाल आया। ये लोग तरह तरह की बीमारियों और बलाओं में मुब्तला कर दिए गए। चुनाचा कौम अमालका के 5 शहर बिल्कुल बर्बाद और वीरान हो गए। यहां तक कि इन काफरों को यकीन हो गया कि यह संदूक रहमत की बेअदबी का अजाब हम पर पड़ गया है, तो इन काफरों की आंखें खुल गईं। चुनाचा इन लोगों ने इस मुकद्दस संदूक को एक बैलगाड़ी पर लाद कर बैलों को बनी इसराइल की बस्तियों की तरफ हाँक दिया। फिर अल्लाह ताला ने 4 फरिश्तों को मुकर्रर फरमा दिया जो इस मुबारक संदूक को बनी इसराइल के नबी हजरत शुमाइल अलैहिस्सलाम की खिदमत में लाए। इस तरह फिर बनी इसराइल की खोई हुई नेमत दोबारा इनको मिल गई और ये संदूक ठीक इस वक्त हजरत शुमाइल अलैहिस्सलाम के पास पहुंचा जबकि हजरत शुमाइल अलैहिस्सलाम ने तालूत को बादशाह बना दिया था और बनी इसराइल तालूत की बादशाही तस्लीम करने पर तैयार नहीं थे और यही शर्त ठहरी थी कि मुकद्दस संदूक आ जाए तो हम तालूत की बादशाही तस्लीम कर लेंगे। चुनाचा संदूक आया और बनी इसराइल तालूत की बादशाही पर रजामंद हो गए। कुरान मजीद में खुदावंद कुदूस ने सूरह बकरा में इस मुकद्दस संदूक का तज़किरा करते हुए फरमाया,
اور ان سے ان کے نبی نے فرمایا کہ اس کی بادشاہی کی نشانی یہ ہے کہ آئے تمہارے پاس تابوت جس میں تمہارے رب کی طرف سے دلوں کا چین ہے اور کچھ بچی ہوئی چیزیں ہیں معزز موسیٰ اور معزز ہارون کے ترکا کی، اٹھائے لائیں گے اسے فرشتے، بے شک اس میں بڑی نشانی ہے تمہارے لیے اگر تم ایمان رکھتے ہو۔ سورہ بقرہ پارہ نمبر 2 آیت نمبر 248۔ اس مقدس صندوق میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا، ان کی مقدس جوتیاں اور حضرت ہارون علیہ السلام کا امامہ، حضرت سلیمان علیہ السلام کی انگوٹھی جو ان کی بادشاہت کی نشانی تھی، تورات کی تختیوں کے چند ٹکڑے، کچھ منو سلوہ، اس کے علاوہ دیگر انبیاء کرام کی صورتوں کے حلیے وغیرہ سب سامان تھے۔ حضرت داؤد علیہ السلام کے زمانے تک اس تابوت کو رکھنے کے لیے کوئی خاص انتظام نہیں تھا اور اس کے لیے پڑاؤ کی جگہ پر ایک الگ خیمہ لگا دیا جاتا تھا۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے خدا کے حکم سے خدا کا گھر بنانا شروع کیا جو عین اس مقام پر ہے جہاں آج مسجد اقصی موجود ہے۔ اللہ تعالیٰ کا یہ عالی شان گھر آپ کے بیٹے حضرت سلیمان علیہ السلام کے عہد میں مکمل ہوا اور اس کو یہودی ہیکل سلیمانی کے نام سے پکارتے ہیں۔ اس گھر کی تعمیر کے بعد تابوت سکینہ کو یہاں پورے احترام کے ساتھ رکھ دیا گیا اور اس طرح یہ مقام یہودیوں کے لیے مقدس ترین مقام بن گیا۔ لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ بنی اسرائیل اپنی سرکشی اور گناہوں سے باز نہ آئے تو اللہ پاک نے ایک بار پھر ان کے اوپر بخت نصر کی صورت میں ایک بڑا عذاب نازل کیا۔ بخت نصر اس وقت بابل کا بادشاہ تھا جو آج کے موجودہ عراق کا علاقہ ہے۔ بادشاہ بخت نصر نے ہیکل سلیمانی کو مکمل طور پر تباہ کر دیا اور اس کو آگ لگا دی اور یہاں سے مال غنیمت کے ساتھ ساتھ تابوت سکینہ بھی لے گیا تھا۔ اس تباہی کے نتیجے میں اب یہ اصلی حالت میں موجود نہیں ہے اور نہ ہی اس کی کوئی اصل چیز باقی رہی ہے۔ ان تمام تباہیوں کے نتیجے میں تابوت سکینہ کہیں غائب ہو گیا اور اس کا کوئی نشان نہیں ملا۔ آج بھی بہت سارے ماہر آثار قدیمہ اور خصوصاً یہودی مذہب سے تعلق رکھنے والے ماہر اس کی تلاش میں سرگرداں ہیں تاکہ اس کو ڈھونڈ کر وہ اپنی پہلے جیسی روحانیت و عروج کو واپس پا سکیں جو کبھی ان کو عطا کی گئی تھی۔ تابوت سکینہ کی موجودگی کے بارے میں مختلف لوگ قیاس آرائیاں کرتے رہتے ہیں۔ اس پر انگریز، عیسائیوں اور یہودیوں نے بڑی ریسرچ کی ہے لیکن حتمی طور پر سارے ایک نقطے پر متفق نہیں ہو سکے۔ لیکن جو سب سے قرین قیاس تھیوری لگتی ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت یہ صندوق یا تابوت حضرت سلیمان علیہ السلام کے محل میں کہیں دفن ہے جو فلسطین میں آج بھی گم ہے، جس کو یہودی کافی عرصے سے ڈھونڈنے کی کوشش کر رہے ہیں اور آئے دن وہاں بیت المقدس میں کھدائی کرتے رہتے ہیں۔ یہ وہی محل ہے جس کو حضرت سلیمان علیہ السلام نے جنات کی مدد سے بنایا تھا۔ اس کی بنیادوں کو آج بھی ڈھونڈنے کی کوشش کی جا رہی ہے جس کو ہیکل سلیمانی کہتے تھے۔ بہرحال اس کے متعلق مختلف نظریات ہیں اور خیال یہ ہے کہ تابوت اب بھی حضرت سلیمان علیہ السلام کے محل کے اندر ہی کہیں دفن ہے۔ کچھ لوگوں کے نزدیک اس کو افریقہ لے جایا گیا۔ ایک مشہور ماہر آثار قدیمہ ران وائٹ کا کہنا ہے کہ یہ مشرق وسطی میں موجود ہے۔ کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ اس کو ڈھونڈنے کی کوشش انگلینڈ کے علاقے میں کرنی چاہیے، جبکہ کچھ اسکالرز کا یہ ماننا ہے کہ یہ تابوت ایتھوپیا کے تاریخی گرجا گھر ایکسم میں پڑا ہوا ہے۔ ایک اور نظریہ یہ بھی ہے کہ یہ بحیرہ مردار کے قریب ایک غار کے اندر کہیں گم ہو چکا ہے، اور ایک نظریہ تو یہ بھی ہے کہ یہودیوں نے 1981 میں اسے حضرت سلیمان علیہ السلام کے پہلے محل سے کھدائی کے دوران نکال کر کہیں نامعلوم مقام پر منتقل کر دیا ہے، جبکہ کھدائی کرنے والے یہودیوں کا یہ کہنا تھا کہ وہ اس مقدس صندوق کے بالکل قریب پہنچ گئے تھے، لیکن اسرائیلی گورنمنٹ نے مسلمانوں اور عیسائیوں کے پریشر میں آ کر اس کی کھدائی پر پابندی لگا دی تھی، اس لیے انہیں یہ کام نامکمل ہی چھوڑنا پڑا۔ تاہم اس سے متعلق روایات میں یہ ہے کہ ایک وقت آئے گا کہ یہ مل جائے گا، لیکن ناظرین کرام اس وقت لگتا ایسے ہی ہے کہ اسرائیل نے تابوت سکینہ کو تو ڈھونڈنے میں ہار مان لی ہے اور وہ ہیکل سلیمانی کو اس کے بغیر ہی تیار کرنے کے لیے اپنی تیاری پکڑ چکے ہیں، کیونکہ کہا یہ جاتا ہے کہ جولائی کے مڈ تک وہ سرخ گائے کی قربانی دے دیں گے اور اس کے بعد نعوذ باللہ
وہ مسجد اقصی کو شہید کرنے کی کوشش کریں گے۔ اور خاص کر جیسا کہ بتایا گیا تھا کہ آخری زمانے کے اندر بہت زیادہ زلزلے آئیں گے، سیلاب آئیں گے اور اس طرح کی ناگہانی آفاتیں اور مصیبتیں نازل ہوں گی دنیا کے اوپر۔ تو ناظرین کرام، وہ آپ کے بالکل سامنے ہے کہ جس طرح سے ابھی حالیہ دنوں کے اندر زلزلے آئے ہیں جاپان کے اندر، تائیوان کے اندر، اس کے علاوہ پھر آپ نے دیکھا کہ ابھی پہلے اسی رمضان میں پہلے چاند گرہن رہا، پھر سورج گرہن رہا۔ تو اس ساری چیز کو دیکھتے ہوئے یہ کہنا بالکل بھی غلط نہ ہوگا کہ یہی وہی قرب قیامت ہے جس کے بارے میں ہمیں قرآن پاک کے اندر بھی حوالے ملتے ہیں اور احادیث میں بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بے شمار بار لوگوں کو آگاہ کیا ہے کہ جب آخری وقت آئے گا تو اس وقت کے فتنے سے بچو، اور خاص کر جو کہ دجالی فتنہ ہوگا جو ہر انسان کو اپنی طرف کھینچے گا۔ کیونکہ ناظرین کرام، ایک چیز ذہن میں رکھنی چاہیے کہ جب دجال نازل ہوگا تو اس کی شکل بے شک خوفناک ہوگی، مگر اس کو یہودی اس طرح سے پورٹرے کریں گے کہ یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہے، نعوذ باللہ۔ تو اس چیز کو دیکھتے ہوئے بہت سارے عیسائی بھی اور مسلمان بھی گمراہی میں چلے جائیں گے اور وہ اس کے اوپر ایمان لے آئیں گے۔ تو اس وقت اللہ پاک سے یہی دعا کرنی چاہیے کہ اللہ پاک سب کے ایمانوں کو سلامت رکھیں اور اپنے دین کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو ناظرین کرام، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ اگلی ویڈیو میں اور انفارمیشن کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، لیکن اس سے پہلے میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریے گا اور ساتھ لگے بیل آئیکن کو بھی ضرور کلک کریے گا۔ اپنا خیال رکھیں، خدا حافظ۔